دربار پر تشریف لائیں اور بارگاہ حسینیت میں اپنے حضور میں لائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت یا رسول, بلند آواز کے ساتھ نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. دل کے پر گیا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل سبحان
اللہ اس نبی نو چمدہ جگ سارا اس نبی نے حسین نو چمیا اس نبی نے حسین نو چمیا آج 14 اگست بھی ہے اس کے حوالے سے ایک شعر میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں سماعت فرمائے دلوں میں عشق نبی کی لگن مگر نہ لگے سجدہ ہے کہ جیسے زمین پر سر نہ لگے یہ ایسا سجدہ ہے کہ جیسے زمین پر سر نہ لگے او ضروری میری دعا تو یہی ہے شام میرے وطن کو کسی کی بری نظر نہ لگے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ نبی کے نواسے حسین بن نبی کے نواسے حسین بن نرک پر کبا نبان چلے سوئے کربلا کو بہتر کو لے کر رضائے خدا سے سر کٹانے چلے سبحان اللہ